वालेकुम, मैं हूं अमजद शबीर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इस व्लॉग का आगाज़ एक छोटे से वाक़े से करूंगा। कॉलेज में हम क्लासरूम में अपने उस्ताद का वेट कर रहे होते हैं कि वो आएँ और हमें लेक्चर दें। सर हमारे क्लासरूम में आते हैं और आते ही हमसे एक सवाल करते हैं कि बेटा बताओ, मकड़ियों का जाला इस कदर कमज़ोर क्यों होता है, इस कदर नाजुक क्यों होता है, आखिर इसकी वजह क्या है। हम सब ने, चूँकि हम सब साइंस के तालिब इल्म थे, अपने अपने तौर पे आंस किया हमने, लेकिन हमारे सर ने जो जवाब दिया उसकी समझ आज आ रही है मुल्क की सूरत हाल को देखकर। सर हमें बताते हैं कि मकड़ी का जाला इस वजह से कमज़ोर होता है कि मकड़ियाँ आपस में लड़ाई झगड़ा बहुत करती हैं। मकड़ियों के बारे में नाज़रीन ये मशहूर है कि जब मकड़ी के यहाँ बच्चे हो जाते हैं तो वो उनके बाप को कत्ल करके जाले से बाहर फेंक देती हैं। और वैसे भी नाज़रीन आपने देखा होगा कि मकड़ी के जाले में आपको सिवाय एक आध मकड़ी के और कोई मकड़ी नज़र भी नहीं आती। उस वक्त सर ने हमें ये कहा कि बेटा वो घराने, वो लोग, वो मुआशरे तबाह व बर्बाद हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, नाजुक हो जाते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे मकड़ी का जाला होता है, जिनके यहाँ आपस में लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा होता है। वो अपने लोगों पे ट्रस्ट कम करते हैं जबकि दूसरे लोगों पे ट्रस्ट ज़्यादा करते हैं। नाज़रीन, अगर आज आप पूरे मुल्क की सूरत हाल को देखें तो हर घर में, हर गली में, दोस्तों के ग्रुप्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, मस्जिदों में यही सब कुछ हो रहा है। हम अपनों पे ट्रस्ट कम करते हैं जबकि दूसरों पे ट्रस्ट हम ज़्यादा करते हैं। इसी तरह आज आप अगर तहरीक अदम एतमाद के हवाले से सियासतदानों का हाल देखें, वो जिस तरीके से एक दूसरे के साथ मिल मिला रहे हैं, एक दूसरे के साथ मामलात तय कर रहे हैं, बंदर बांट कर रहे हैं नाज़रीन, इससे यही पता चलता है कि हम अगर कमज़ोर हैं आज भी, 70 साल से भी ज़ायद का हमें अरसा हो चुका हुआ है आज़ादी हासिल किए हुए, तमाम तर वसाइल हर चीज़ हमारे पास है, लेकिन इसके बावजूद हम एक कमज़ोर कौम है, एक नाजुक सी कौम है। उसके रीज़न्स नाज़रीन यही हैं कि हमारे यहाँ लड़ाई झगड़ा बहुत है, जो ऊपर से नीचे तक है। सियासतदान आपस में लड़ते हैं, उनको देख के अवाम भी नीचे आपस में लड़ते हैं। और नाज़रीन वैसे भी आप याद रखिएगा कि आदतें हमेशा ऊपर से नीचे की जानिब आती हैं। मिसाल के तौर पर अगर बड़े आपस में लड़ाई झगड़ा करेंगे तो उनको देखकर बच्चे भी लड़ाई झगड़ा करेंगे, लेकिन हमारे जहनों में कुछ और डाल दिया गया कि अवाम ठीक नहीं है, हुक्मरान सही है, जैसी अवाम है वैसे हुक्मरान है। नाज़रीन एक बात याद रखिएगा, मेरे नज़दीक जैसे हुक्मरान वैसी अवाम। अगर आज हमारे हुक्मरान ठीक हो जाएं तो नीचे अवाम सारी ठीक हो सकती हैं। तो नाज़रीन आते हैं अब अपनी कुछ अपडेट्स की तरफ। तो जो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जो पाकिस्तान में सिलसिले चल रहे हैं उस हवाले से आपको थोड़ी सी अपडेट्स करूँगा। 3 जो हैं वो अपडेट्स आपको बताऊँगा। सबसे पहली जो अपडेट है वो तहरीक अदम एतमाद की डेट को लेकर है कि आला सतह पे इसकी डेट क्या फ़िक्स की गई है और कब तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग होगी, इस हवाले से आपको आगाह करूँगा। दूसरे नंबर पे आपको बताऊँगा कि PTI की कोर कमेटी का इजलास हुआ है, उस इजलास में किस किस ने शिरकत की, क्या मुशावरत हुई, मुशावरत के बाद क्या फ़ैसले हुए, इस हवाले से आगाह करूँगा। और लास्ट पर आपको बताऊँगा कि ये जो अपोजिशन वाले हैं ये क्या फार्मूलाज बनाते फिर रहे हैं। यानी उन्होंने एक फार्मूला बनाया कि अगर हम तहरीक अदम एतमाद में कामयाब हो जाते हैं तो फिर उसके बाद हम सारे जो इत्तेहादी हैं आपस में वजारतों को बांटेंगे कैसे। एक उन्होंने फार्मूला ड्रा किया नाज़रीन, उस फार्मूले को भी आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आपको तहरीक अदम एतमाद की डेट के हवाले से बताता हूँ। तो नाज़रीन तय ये हुआ है, चूँकि OIC का एक इजलास आ गया दरमियान में, तो कौमी असम्बली का इजलास तय ये पाया है कि 21 मार्च को तलब किया जाएगा और रूटीन के मुताबिक ये इजलास चलेगा। इसी दौरान ही OIC वगैरह के जो सरबराहान हैं वो पाकिस्तान पहुँच चुके होंगे, वो सारा जो OIC का प्रोसीजर है उसे कम्प्लीट किया जाएगा और 23 मार्च से तहरीक अदम एतमाद के हवाले से कौमी असम्बली के इजलास की बाकायदा जो है वो कार्रवाई का आगाज़ किया जाएगा। और फिर एक्सपेक्टेड डेट्स ये आ रही हैं कि 27 मार्च के बाद किसी भी दिन तहरीक अदम एतमाद के हवाले से वोटिंग करवाई जाएगी। नाज़रीन गालिब इम्कान ये है कि 28 मार्च की डेट को जो है वो फ़िक्स किया जाएगा। इस हवाले से सेनेटर फैसल जावेद साहब का एक ट्वीट भी सामने आया है, जो उन्होंने एक ट्वीट में ये कहा है कि 27 मार्च को इस्लामाबाद के आज़ादी चौक में दुनिया देखेगी कि पावर शो कैसे की जाती है। 10 लाख लोगों को हम वहाँ पे इकट्ठा करेंगे और इमरान खान प्लस लोगों को वहाँ पे नज़र आएगा। तो देखते हैं नाज़रीन 27 मार्च को वहाँ पे क्या होता है। इस हवाले से जो अपोजिशन वाले हैं वो भी 23 तारीख को वहाँ पे अपने सारे लोगों को इकट्ठा करके वहाँ पे जा रहे हैं कि भाई हमने भी वहाँ पे
جو ہے وہ جلوس نکالنے ہیں، جلسے کرنے ہیں، لانگ مارچز کرنے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد والوں کے ساتھ اور اسلام آباد میں 23 مارچ کے بعد ناظرین کیا ہوتا ہے. دوسرے نمبر پہ آپ کو بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، جس میں اسد عمر، بابر اعوان اور جو پی ٹی آئی کی صوبائی صدور ہیں پارٹی کے، انہوں نے شرکت کی ہے. اسد عمر نے عمران خان صاحب کو اتحادیوں کے ساتھ جو ملاقاتیں ان کی ہوئی ہیں اس حوالے سے بریف کیا کہ ہمارے ان کے ساتھ کس طرح کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، کیا معاملات طے ہو رہے ہیں، جو اتحادی ناراض ہیں ان کی ڈیمانڈز کیا ہے اور ہم کس حد تک ان کو پورا کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اس حوالے سے خان صاحب کو انہوں نے بریف کیا. اور اس کے علاوہ بابر اعوان صاحب چونکہ آپ کو پتہ ہے بہت بڑے وکیل ہیں، تو تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے جو قانونی نکات تھے، قانونی معاملات تھے، اس سے انہوں نے ان کو بریف کیا. اور جو صوبائی صدور ہیں پارٹی کے، انہوں نے تنظیمی ڈھانچے کے حوالے سے ان سے بات کی کہ کارکن اس وقت کس موڈ میں ہے. تو میرا تو یہ خیال ہے کہ جس موڈ میں کارکن ہے اسی موڈ میں خان صاحب آ چکے ہیں، اور جس طریقے سے وہ اپنے مخالفین کے ساتھ معاملات کر رہے ہیں، جو ان کے الٹے سیدھے نام لے کر اور جس طریقے سے ان کی چھت رول کر رہے ہیں جلسے جلوسوں میں، تو میرا تو یہ خیال ہے کہ کارکن بھی اسی موڈ کے اندر ہی ہیں. پھر اس مشاورت کے بعد کچھ فیصلے کیے گئے ہیں. سب سے بڑا یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ پارٹی نے جو یہ ایک جارحانہ انداز اختیار کیا ہوا ہے اس کو برقرار رکھا جائے گا، اور پورے ملک میں جلد سے جلوس کیے جائیں گے، بھرپور طریقے سے عوام کے سامنے اپنے موقف کو رکھا جائے گا. تو ناظرین آنے والے وقت میں بہت ہنگامہ خیز قسم کے جلوس بھی ہوں گے، جلسے بھی ہوں گے، اجلاس بھی ہوں گے، جن میں پارلیمنٹ کے اجلاس بھی شامل ہیں. اب لاسٹ پہ آپ کو بتاتے ہیں کہ اپوزیشن کیا بندربہٹ کرنے جا رہی ہے. اپوزیشن نے ایک ممکنہ شراکت اقتدار کا فارمولہ ڈرا کیا ہے ناظرین، وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں. سب سے پہلا جو فارمولے کی انہوں نے شک رکھی ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو کیبنٹ ہے پنجاب کی اسے مختصر رکھیں گے، بہت شارٹ سا کریں گے. بزدار کی جو کابینہ ہے ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں 38 وزراء ہیں، جبکہ 4 مشیر اور 4 معاون خصوصی بھی اس میں شامل ہیں. تو کافی لمبی چوڑی انہوں نے ایک کابینہ بنائی ہوئی ہے. تو اپوزیشن نے یہ طے کیا ہے کہ ہم ایک بڑی مختصر سی شارٹ سی کابینہ بنائیں گے. اور اس کے علاوہ جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہے وہ مسلم لیگ نون سے لیا جائے گا، اور ڈپٹی اسپیکر پاکستان پیپلز پارٹی سے لیا جائے گا. حسن مرتضیٰ صاحب اس حوالے سے بڑے جو ہے وہ ان کا نام لیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ حسن مرتضیٰ صاحب کو ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کا بنایا جائے. اس کے علاوہ پنجاب کے گورنر کے حوالے سے بھی ناظرین نام سامنے آ چکا ہوا ہے. پیپلز پارٹی کے بہت ہی مایہ ناز قسم کے ان کے رہنما ہیں، مرکزی رہنما بھی ان کو کہا جا سکتا ہے، قمر الزمان کائرہ صاحب. لیکن ناظرین ایک بات آپ کو بتاؤں، قمر الزمان کائرہ صاحب ایک بہترین انسان ہے، بات بڑی نپی تلی سی کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اگر گورنر پنجاب پاکستان پیپلز پارٹی سے قمر الزمان کائرہ صاحب کو لیا جاتا ہے، اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تو یہ ایک اچھا سٹیپ ہوگا. اس کے علاوہ ناظرین زیادہ تر وزارتیں مسلم لیگ نون کو دی جائیں گی، البتہ پاکستان پیپلز پارٹی اور کاف لیگ کو بھی اپنی وفاداریوں کا بھرپور اور پورا حصہ دیا جائے گا. اس کے علاوہ ناظرین ایک چھوٹی سی بات آپ سے اور شیئر کروں گا کہ جو بات چل رہی ہے، جو ہوا چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا جو ٹکٹ ہے وہ ہاٹ کیک بن چکا ہوا ہے. ہاٹ کیک کا مطلب یہ کہ ہر کوئی ایم پی ایم این اے چاہ رہا ہے کہ اگلے الیکشنز میں مجھے پاکستان جو مسلم لیگ ہے، مسلم لیگ نون ہے، اس کا مجھے ٹکٹ ملے. اس کے علاوہ اپڈیٹ کچھ یہ بھی ہیں کہ 4 ایسے اراکین اسمبلی ہیں جنہوں نے خفیہ طریقے سے ملاقات کی ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ، اور ان کے ساتھ اپنی وفاداریاں بھی نبھانے کی بھرپور وہ وعدہ کر چکے ہیں. اور اس کے علاوہ ناظرین ایک جو بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے، اب یہ سچ ہے یا غلط ہے یہ تو آنے والے وقت میں پتہ چلے گا، کہ جنوبی پنجاب کے تینوں ڈویژنز کے کم از کم 18 سے زائد ایسے ایم پی ایس ہیں جنہوں نے مسلم لیگ نون کے ساتھ اپنے معاملات کو طے کر لیا ہوا ہے، اور آنے والے وقت میں وہ مسلم لیگ نون کی ٹکٹ سے الیکشنز بھی لڑیں گے، اور تحریک عدم اعتماد کے دوران وہ مسلم لیگ نون کا ساتھ بھی دیں گے، خاص طور پر پنجاب اسمبلی میں بزدار کی جو گورنمنٹ ہے اس کو چینج کرنے کے حوالے سے. تو ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مکڑی کے جالے کے حوالے سے جو میں نے آپ کو مثال دی، امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اور ہم سب کو ناظرین یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنوں پہ زیادہ ٹرسٹ کریں جبکہ دوسروں پہ کم ٹرسٹ کریں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ دوسروں پہ بالکل بھی ٹرسٹ نہیں کرنا، لیکن ناظرین اپنوں کو انسان کو آگے رکھنا چاہیے، اپنوں کے ساتھ محبتوں کو بڑھانا چاہیے.
جبکہ سب کے ساتھ محبتوں کو بڑھانا چاہیے، لیکن خاص طور پر ناظرین اپنوں کے ساتھ آپ کو محبت کو بڑھانا چاہیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پھر کسی اپڈیٹ کے ساتھ آپ سے بات چیت ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔